अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर सुंबुल वहीद हूँ, पीडियाट्रिक कंसल्टेंट। आज मैंने पब्लिक अवेयरनेस के लिए एक प्रोग्राम तरतीब दिया है जिसका नाम मैंने रखा है फ्रॉम क्रेडल टू क्लिनिक। जो आपके न्यू बॉर्न्स बच्चे पैदा होते हैं और न्यूली मदर्स को जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है उसको हम हाईलाइट करेंगे। इस प्रोग्राम की थोड़ी सी मैं आपको आउटलाइन बताऊं। ये डिफरेंट सीजन्स पे मुश्तमिल होगा और एक सीज़न में 7 से 8 एपिसोड्स होंगी। जो भी क्वेरीज मदर्स को फेस करनी पड़ती हैं, न्यूली मदर्स को या इवन पुरानी मदर्स को भी, बच्चों के साथ उनकी स्लीपलेस नाइट्स होती हैं, उनका न्यूट्रिशन इशू होता है, उनका ब्रेस्ट फीडिंग इशू होता है, वैक्सीनेशन के मिथ्स हैं, ये सब हम इसमें कवर करेंगे। तो वेलकम टू क्रेडल टू क्लिनिक। इसमें आज हम बात करेंगे, जो हमारा पहला सीज़न है उसको हम हाईलाइट करेंगे फर्स्ट 1000 डेज ऑफ लाइफ। फर्स्ट 1000 डेज का सीज़न शुरू हो रहा है। इसकी एपिसोड 1 में मैं आप सब लोगों को वेलकम करती हूँ। देखने का बहुत शुक्रिया। आपके जो मिथ्स हैं, जो क्वेरीज हैं, वो हम यहाँ पे कोशिश करेंगे कि उनको ओवरकम कर सकें। फर्स्ट 1000 डेज किसको कहते हैं? फ्रॉम डे ऑफ कंसेप्शन, कि जब मदर प्रेग्नेंट होती है, जब से लेके बच्चा जब तक 2 साल का होता है, वो हमारे फर्स्ट 1000 डेज होते हैं। उनको हाईलाइट करना क्यों ज़रूरी है? वहाँ पे मदर क्या प्रॉब्लम फेस कर रही होती है, बच्चा किस किस चैलेंज से गुजर रहा होता है, ये सारी चीज़ें हम आपसे डिस्कस करेंगे। अब हम आते हैं एपिसोड 1 की तरफ। फर्स्ट चैप्टर पे हम आ रहे हैं, जो है हमारा प्रेगनेंसी जर्नी। मदर को पता चल गया कि मदर प्रेग्नेंट है। अब हमने किस तरह से मदर को एड्रेस करना है, मदर को क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं जो उसको फेस करने पड़ रहे हैं, उसको क्या क्या चैलेंजेस हैं जिससे उसको कोप करना पड़ रहा है, ये सब हम आज की एपिसोड में बात करेंगे। सबसे पहले तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है मदर की हेल्थ, मदर का न्यूट्रिशन स्टेटस, मदर की बैड हैबिट्स, मदर का स्क्रीन टाइम, मदर की फ़िज़िकल एक्टिविटी। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि प्रेगनेंसी एक फिजियोलॉजिकल इशू है, ये कोई बीमारी नहीं है। तो जो मदर्स ये सोचती हैं कि हम प्रेग्नेंट हो गए, बस अब हमें कोई काम नहीं करना, हमें सिर्फ लेट जाना है और सिर्फ हमने खाना है, दिस इज़ नॉट अप्रोप्रिएट। आपको अपना नॉर्मल लाइफस्टाइल मेंटेन करना है। जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है, प्रेगनेंसी जर्नी को हम 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। पहले 3 महीने, फिर बीच के 3 महीने, फिर आखिरी 3 महीने। जो पहले 3 महीने फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहलाता है, उसमें मदर को जो चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, उसमें उनको अर्ली मॉर्निंग सिकनेस होती है, खाने का दिल नहीं चाह रहा होता, वॉमिटिंग ज़्यादा होती हैं। इन सब चीज़ों को कोप करना है ताकि आपका बेबी हेल्दी रहे। जो बेबी को न्यूट्रिशन है, यू आर दी ओनली सोर्स ऑफ न्यूट्रिशन फॉर योर बेबी। तो अपने बच्चे के न्यूट्रिशन को अच्छा करने के लिए आपको इन सब चीज़ों से फ़ाइट करनी है। अल्लाह ताला ने आपको एक इतनी अच्छी नेमत से नवाजा है, तो आपका काम है कि आप उसका ख्याल करें, आप उसको किस तरह से कैरी करें। मॉर्निंग सिकनेस आपको होती है, उसके लिए बेहतर है कि आप थोड़ी देर जब सो के उठें तो थोड़ी देर लेटे रहें। मॉर्निंग वॉक की आदत डालें। अगर कोई बैड हैबिट है, कोई मदर अल्कोहलिक है, कोई स्मोकर है, कोई फिज़ी ड्रिंक ज़्यादा लेती है, फास्ट फूड्स का इस्तेमाल ज़्यादा करती है, तो वो कम कर दें। अपना स्लीप टाइम बेहतर करें। 7 to 8 आवर्स की स्लीप बहुत ज़रूरी है। और फिर मिड वर्क रेस्ट ज़रूरी है। 15 मिनट्स का आप एक रेस्ट ले सकती हैं। अगर आप कोई जॉब करनी है तो उस जॉब को ज़रूर कंटिन्यू करें। अगर आप हाउस होल्ड मैनेजर हैं तो अपने नॉर्मल हाउस कोर्स जो हैं वो अपने उसी तरह से फॉलो करें। हेल्दी डाइट, सेकंड थिंग इज़ हेल्दी डाइट। हेल्दी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोसेस फूड कम कर दें, जिसमें फूड कलर्स हैं वो कम कर दें, फिज़ी ड्रिंक्स कम कर दें। जितने भी प्रोसेस फूड्स हैं, ये जो फ्रोज़न आइटम्स होते हैं, उनको जस्ट रेडी टू मेक होते हैं, उनको अवॉइड करें। फल खाएं, सब्जियां खाएं, दूध और दही का इस्तेमाल ज़्यादा करें। मदर्स जब प्रेग्नेंट होती हैं ना, तो उनको तकरीबन 400 किलो कैलोरीज एक्स्ट्रा चाहिए होती हैं। उनको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं, उनको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं। उनको अपना वेट मॉनिटर करना होता है कि उनका पूरी प्रेगनेंसी में कम से कम 12 से 15 किलो वज़न बढ़ना चाहिए ताकि वो एक हेल्दी बेबी को डिलीवर कर सकें। मैटरनल न्यूट्रिशन इट्सेल्फ, जैसे शेक्सपियर ने कहा था ना कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुम्हें अच्छी कौम दूंगा। तो एग्जैक्टली तुम अगर हेल्दी माएँ होगे तो तुम्हारे हेल्दी बच्चे होंगे।
اگر آپ مطلب میٹرنل ہیلتھ اتنی امپورٹنٹ ہے، اور صرف میٹرنل فزیکل ہیلتھ نہیں، اس کی ایموشنل ہیلتھ بھی، اس کی مینٹل ہیلتھ بھی. جب مدر پریگننٹ ہوتی ہے نا، ایک عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو اس کو جو فزیکل نیڈس ہیں مائکرو میکرو نیوٹرینٹس کی وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ اس کے ہارمونل امبیلنسز بھی ہو رہے ہوتے ہیں، تو اس کو ایموشنل سپورٹ بھی چاہیے ہوتی ہے، اس کو مینٹل ریلیکسیشن بھی چاہیے ہوتی ہے. اور فار گاڈ سیک مینٹل ریلیکسیشن از ناٹ دا اسکرین ٹائم. آپ کو اسکرین ٹائم ایٹ ایوری کاسٹ کم کرنا ہے. آپ کو پتہ چل گیا کہ ادروائز بھی ہمیں کم کرنا چاہیے، لیکن وین ونس یو آر پریگننٹ آپ کو اپنا اسکرین ٹائم کٹ ڈاؤن کرنا ہے، آپ کو اپنا سلیپ پراپر لینا ہے، آپ کو اپنا بیلنس ڈائٹ لینا ہے جس میں آپ کے فریش فروٹس ہوں، گرین ویجیٹیبلس ہوں، پروسیس فوڈ نہیں ہو، میٹ ہو، دہی ہو، دودھ ہو اور آئرن ہو. جو میں آپ کو بالکل کمپریہنسو بتاؤں تو فولک ایسڈ بہت ضروری ہوتا ہے بچے کا نیورل ٹیوب ڈیولپمنٹ کے لیے، وہ آپ کو ضرور لینا ہے. فولیٹ ڈیفیشنسی بہت کامن ہوتی ہے مدرس میں، وہ آپ کو ضرور لینا ہے. آئرن لینا ہے، کیلشیم سپلیمنٹس لینے ہیں. تیسری چیز ہو گئی آپ کی ہائیجین. مدر کو اپنی ہائیجین کا بہت خیال رکھنا ہے. مدر کی ہائیجین اچھی ہوگی، بیبی ہیلدی ہوگا. ہائیجین سے مراد فرام ہیڈ ٹو ٹو. سستی کی وجہ سے یہ نہیں کہ آپ نے بات نہیں لینا، اپنے پرائیویٹ پارٹس کو اچھے سے واش کرنا ہے، کیونکہ یو ٹی آئیز بہت کامن ہوتے ہیں. جب مدر ایک نئی زندگی کو پیدا کرنے جا رہی ہے، اس کی امیونٹی اچھی ہونی چاہیے، اس کا نیوٹریشنل اسٹیٹس اچھا ہونا چاہیے، اس کا ایموشنل اسٹیٹس اچھا ہونا چاہیے، اور اس کو فیملی سپورٹ ضرور ملنی چاہیے. اگر وہ جاب کرتی ہے تو اس کے سب آرڈینیٹس کو یا اس کے باسز کو، اس کے کلیگس کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. فرسٹ ٹرائمسٹر کے بعد سیکنڈ ٹرائمسٹر میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی آتی ہیں، ایموشنس میں بھی، ہیلتھ میں بھی، لیکن اس وقت میکرو اور مائکرو نیوٹرینٹس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اس وقت مدر کو بیک کے ایشو ہو جاتے ہیں، یو ٹی آئیز بہت کامن ہوتے ہیں. تو اگر ایک شروع سے عادت ڈالیں گے آپ اپنی اچھی ہائیجین کی، اچھی ہیبٹس کی، 5 ایڈس یاد رکھیں: ہائیجین، ہیبٹس، اپنی ہابیز کو ضرور فالو کریں. اگر آپ کو گارڈننگ کا شوق ہے تو پریگننسی میں ضرور کریں. اگر آپ کو بکس ریڈ کرنے کا شوق ہے تو وہ ضرور کریں. اپنی ساری ہابیز کو، مطلب کہنے کا مطلب یہ کہ پریگننسی جو ہے وہ کوئی پرابلم نہیں ہے، یہ ایک نیچرل فزیولوجی ہے. اس میں آپ اپنے تمام کام کریں، لیکن تھوڑی سی ماڈیفیکیشنس کے ساتھ. سیکنڈ ٹرائمسٹر میں ویٹ گین ہونا شروع ہوتا ہے، آپ کا اسکن چینجز آتے ہیں. اس سے بھی کچھ خواتین جو ہوتی ہیں وہ تھوڑی سی سائیکولوجیکل ایشوز ہو جاتے ہیں کہ اب شاید یہ پرماننٹ مارکس ہیں، یا کوئی لینٹیجنز آ جاتے ہیں، یا کوئی اسکارز آ جاتے ہیں. تو یہ سارے ریورسیبل ہوتے ہیں اگر آپ اپنا نیوٹریشن اسٹیٹس اچھا رکھیں گی. ٹھیک ہے. اب تھرڈ ٹرائمسٹر آپ کا شروع ہوگا. اس دوران آپ کی بیبی کی ککنگ شروع ہو جاتی ہے. جو سیکنڈ ٹرائمسٹر ہوتا ہے اس میں آپ کو بیبی کی ہارٹ بیٹ فیل ہوتی ہے، اس میں اس کی موومنٹس فیل ہوتی ہیں. تو یہ سارے پازیٹیو سائن ہیں، یہ بیماری نہیں ہے، ان سے پریشان نہیں ہونا اور ان کو ہیلدی لے کر چلنا ہے. تھرڈ ٹرائمسٹر میں جو امپورٹنٹ چیزیں، اچھا ایک چیز اور، سیکنڈ ٹرائمسٹر میں آپ کو اناملی اسکین ضرور کروانا ہے. آپ کے اینٹی نیٹل وزٹس پراپر ہونے چاہیے. جب آپ کو گائناکالوجسٹ بلائے آپ کو جانا ہے. یہ دماغ سے نکال دیں کہ ڈاکٹرز پیسے بنانے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. شروع کے مہینوں میں آپ کو ایوری منتھ ایک چیک اپ ضروری ہے. جو اسکریننگ ٹیسٹ ہیں وہ ضرور آپ نے کرانے ہیں. سیکنڈ ٹرائمسٹر میں آپ کو اناملی اسکین ضرور کروانا ہے. تھرڈ ٹرائمسٹر میں آپ نے اپنے ویٹ کا خیال رکھنا ہے. اوور ویٹ نہیں ہونا چاہیے، انڈر ویٹ نہیں ہونا چاہیے. آپ کی گلوکوز مانیٹرڈ ہونی چاہیے. گیسٹیشنل ڈائبٹیز بہت کامن ہوتا ہے، گیسٹیشنل ہائپر ٹینشن بہت کامن ہوتی ہے. آپ کو اپنے بلڈ پریشرز مانیٹر کرنے ہیں. آپ نے اوور سالٹ نہیں لینا، اوور شوگر یوز نہیں کرنی. ان سب کی وجہ سے پری ٹرم ڈلیوریز ہو سکتی ہیں. تیسری چیز یہ کہ آپ کو ویکسین لگوانی ہے. ٹیٹنس کی ویکسین تھرڈ ٹرائمسٹر میں بہت ضروری ہوتا ہے. آپ کو ہلکی پھلکی واک کرنی ہے. آپ کو اپنے ڈیلی روٹین کے کام کرنے ہیں انٹل انلیس کہ ڈاکٹر آپ کو کال نہ دے دے. جو نیولی مدرس ہوتی ہیں ان کو یہ پرابلم ہوتا ہے، ان کو سمجھ نہیں آتا کہ کون سی چیز نارمل ہے اور کون سی اب نارمل ہے، کہ ہم ڈاکٹر کو کب وزٹ کریں اور کب یہ چیزیں نارمل ہیں. تو جو اس کو ہم ریڈ فلیگ سائن کہتے ہیں، کہ ریڈ فلیگ سائنس کیا کیا ہوتے ہیں. اگر ارلی پریگننسی میں یا تھرو آؤٹ دی پریگننسی کوئی بلیڈنگ ہو جائے تو آپ کو فوراً ڈاکٹر کے پاس رش کرنا ہے. اگر آپ کا سانس نارمل سے زیادہ پھول رہا ہے، یا آپ بہت زیادہ ٹائرڈ فیل کر رہے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کا اسکن ٹچ جو ہے وہ پیل ہے، آپ اینیمک ہو رہی ہیں، تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے.
آپ کو اگر یہ لگ رہا ہے کہ ہارٹ بیٹ بہت زیادہ ہے یا بچے کی کیکنگ آپ کو کم فیل ہو رہی ہے تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. کسی قسم کا اگر آپ کو بیڈ آرڈر ڈسچارج ہو رہا ہے تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. اگر آپ اپنی ہیبٹس اچھی رکھیں گی، کیفین کا استعمال کم کرنا ہے، نکوٹین یوز نہیں کرنی، آپ کو ہیلدی ڈائٹ لینی ہے، فروٹس، یہ سب اگر آپ کریں گے نا تو انشاءاللہ آپ کا فرسٹ 9 months بہت اچھے گزریں گے. جو ہمارے فرسٹ 1000 days ہیں ان کا جو آپ کا فرسٹ جرنی ہے وہ بہت اچھے سے گزر جائے گا. اس کے ساتھ ہی ہم آج کی ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں. ہوم ٹیک میسج یہی ہے کہ ہیلدی ڈائٹ، ہیلدی ہابیز، ہیلدی سلیپ، ہیلدی ایکسرسائز، اور میں نے آپ کو ریڈ فلیگ سائنس بتا دی ہیں. اور یہاں پہ ہم اپنی ایپیسوڈ کا اختتام کرتے ہیں. نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ ہم ملیں گے کہ جب بیبی ڈیلیور ہوتا ہے، فرسٹ 28 days آف لائف، اس کا نیو نیٹل پیریڈ ہمیں کیسے گزارنا ہے، ہم نے کیسے کیئر کرنی ہے. تو اسٹے ٹیون ود اس، اور پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں. السلام علیکم.